بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستوں امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے. میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں. سب سے پہلے میری اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بسنے والے انسان ہیں اگر کوئی پریشان ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، اور جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامل اور مکمل صحت عطا فرمائے، اور جو آپ کے حق کے اندر بہتر ہو اللہ تعالیٰ سب کو وہ عطا فرمائے. دوستو آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو جو نسخہ بتانے والا ہوں یہ ان تمام دوستوں کے لیے ہے جو دانتوں کے مسائل کا شکار ہیں، دانتوں کو کیڑا لگا ہوا ہے، دانتوں کے اندر تکلیف ہوتی ہے، انفیکشن ہو جاتا ہے، مسحورے کا مسئلہ ہے یا دانتوں کا پیلا پن ہے. وہ سارے کے سارے دوست اس نسخے کو بنا کر استعمال کریں، اللہ کا فضل و کرم ہوا تو انشاءاللہ تعالی دانتوں کے مسائل تو حل ہوں گے ہی ہوں گے. دانتوں کا کیڑا لگنا، مسحورے کا مسئلہ، دانتوں کے اندر درد ہونا، تکلیف ہونا، دانتوں کا ہلنا، انشاءاللہ تعالی یہ مسائل تو حل ہوں گے ہی ہوں گے. اس نسخے کے ساتھ بدہضمی کا مسئلہ ہو، تیزابیت کا مسئلہ ہو، قبض گیس کا مسئلہ ہو، وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے حل ہو جائے گا. تو ضرور اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کے لیے انتہائی مفید، انتہائی کارآمد ثابت ہونے والی ہے. دانت کی تکلیف انتہائی شدید ہوتی ہے، جن لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے وہی اس کا احساس کر سکتے ہیں. تو دانت کا درد بڑا شدید درد ہوتا ہے، اور جب بھی کوئی دانت کی تکلیف بنے تو اس کا فوری طور پر علاج کروایا کریں، اور دانت نکلوانا یہ مسئلے کا حل نہیں ہوتا. یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ایک نعمت ہے، اس کے بعد جتنے قیمتی دانت لگوا لیں تو وہ نعمت واپس نہیں آتی. تو دانت نکلوانے کی بجائے اس کے علاج کو ترجیح دیا کریں، اس کا علاج کروایا کریں، چاہے دیسی ہو چاہے کوئی بھی ہو، اس کا علاج کروا کر اپنے دانت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کیا کریں. تو یہ نسخہ انشاءاللہ تعالی دانتوں کے مسائل والوں کے لیے بہترین نسخہ ہے، ضرور اس کو بنا کر استعمال کریں، گھر کے اندر رکھیں. چھوٹا ہو، بڑا ہو، مرد ہو، عورت ہو، جس کو یہ مسئلہ ہو یا اپنے دانتوں پر ملنا ہے، لگانا ہے، انشاءاللہ تعالی تھوڑی دیر کے اندر ہی دانت کے درد کا مسئلہ اللہ کے فضل و کرم سے حل ہو جائے گا. نسخہ بتانے سے پہلے میری آپ سب دوستوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ نیچے ٹائٹل کے اندر میرے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک موجود ہے، ضرور اس کو سبسکرائب کر لیں. اگر کوئی دوست خالص روغن بلسان، جنگلی شہد، زعفران، سلاجید یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات منگوانا چاہیں، میرے نمبرز میں سے کسی بھی نمبر پر رابطہ کر کے اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم کر سکتے ہیں. اور دوستو ویڈیو کو دیکھ کر آگے شیئر ضرور کیا کریں، فیس بک گروپس کے اندر، واٹس اپ گروپس کے اندر ضرور اس کو شیئر کیا کریں، تاکہ آپ کی وجہ سے کسی نہ کسی کو ضرور فائدہ ہو جائے. تو چلیں دوستو نسخہ کیا ہے، کیسے اس کو بنانا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے، تفصیل کے ساتھ سن لیتے ہیں. دوستو نسخہ سن لیجئے. نمبر ایک، لونگ 10 گرام، اجوائن دیسی 50 گرام، اقر کرہ 50 گرام، نوشادہ ٹھیکری 50 گرام، نمک خوردنی 50 گرام. ساری چیزوں کا آپ نے صفوف بنا لینا ہے، حسب ضرورت منجن لے کر دانتوں کی جڑوں کے اندر رکھ دیں یا پھر آہستہ آہستہ مل لیں. فائدے اس کے کیا ہیں؟ دانت کا درد ہو، کیڑا لگا ہوا ہو، ماسخورے کے لیے بہت ہی اعلیٰ دوا ہے. اب اندرونی طور پر بھی اس کے کچھ فوائد ہیں، وہ بھی سن لیں. پیٹ درد، بدہضمی، ریاہی درد پیٹ، زوف میدہ کے لیے بہت مفید ہے. حسب عمر، حسب ضرورت کھلا سکتے ہیں. 2 رتی تا آدھا ماشا پانی کے ساتھ صبح شام استعمال کروائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اپنا فضل فرما دیں گے. دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے، شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.